السلام علیکم میں ڈاکٹر احمد اللہ جن سیوا کوآپریٹو کریڈٹ سوسائٹی جو ایک غیر سودی ملکی سطح پر مالی ادارہ رجسٹرڈ ہے اس سے متعلق اور اس پیغام کے ذریعے سے آپ کو اس ویڈیو کے ذریعے سے آپ کو ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ ہمارے تمام لوگوں کو سود سے بچانے کا اور ان کو مالی امداد کے ذریعے معاشی طور پر امپاورمنٹ کرنے کا کام کر رہا ہے. الگ الگ مقامات پر ہماری برانچز ہیں اور دلی میں ہماری برانچ ای بلاک میں اسکالر اسکول کے قریب میں ہماری آفس ہے. ہم اہل دلی سے ابو الفضل انکلیو جامعہ نگر میں آفس ہے. ہم چاہیں گے کہ آپ حضرات اس مہم میں اکنامک امپاورمنٹ اور سود سے بچانے کی جو مہم ہے اس میں ہم آپ کا تعاون چاہتے ہیں, آپ کا اشتراک چاہتے ہیں. اور ہماری ویب سائٹ بھی ہے www.janseva.in اور ہمارا ای میل آئی ڈی بھی ہے janseva@janseva.in. آپ ہماری مقامی سطح پر جو ہمارے ذمہ دار ہیں, ابراہیم تمہارا خلیل اللہ تمہارا نمبر بتاؤ. 8294 ہمارے ہو گئے. چاہیں تو ہم ان تینوں کے نمبر بھی بتا دیتے ہیں آپ کو, تحسین کے, طارق صاحب کے اور مسلمان کے. تو ہمارے تین جو مقامی ذمہ داران ہیں اس میں سب سے پہلے تو ہمارے طارق اکرام اللہ صاحب ہیں. یہ طارق اکرام اللہ صاحب جو ہیں وہ یہاں کی جو لوکل کمیٹی ہے مینجمنٹ اس کے صدر ہیں. ان کا ٹیلی فون نمبر ہے 9873239343. اس کے علاوہ جو ہمارے دوسری بہن ہے نسیمہ آپا, یہ نسیمہ آپا یہاں پہ ہماری جو ٹریزرر بھی ہیں اس گروپ کی اور ہماری جو اسپیشل اسکیم سہیلیا گروپ چلتی ہے وہ اس کی ذمہ دار بھی ہیں. میرا نمبر ہے 9873002954. اور ہمارے تیسرے ساتھی جو ہیں وہ جو ساتھ میں ہر وقت کام میں لگے رہتے ہیں وہ تحسین احمد صاحب ہیں اور ان کا جو ٹیلی فون نمبر ہے 9654079528. یہ میرا واٹس ایپ نمبر بھی ہے. یہ ہمارا ایک بہت مختصر تعارف آپ کے ساتھ ہے. آپ ہم سے رابطہ قائم کریں. آفس آورس ہمارے جو ہیں 9 to 5 ہیں, لیکن جو بینکنگ آورس ہیں وہ 10 بجے سے بینکنگ ٹرانزیکشن آورس 10 to 2 ٹرانزیکشن آور ہے. اس میں آفس میں ہمارے بندے بھی لیں گے اور باقی جو ہیں وہ آپ ضرورت محسوس کریں تو ہمارے یہ ساتھی جو ہے وہ آپ تک آپ کے پاس بھی پہنچ کے کام کریں.